यार साइम, तुमने कभी सोचा है हम दोनों इतने एक जैसे क्यों हैं कि सब हमें देखकर उलझ जाते हैं? साइम ने अपनी फाइल बैग में डालते हुए हल्का सा हंसकर जवाब दिया। और तुझे हर वक्त यही क्यों सोचना होता है? छोड़ ना यार, मज़ा ही तो है इसमें कि सब कंफ्यूज हों असल में आसिम कौन है और साइम कौन। वैसे भी अम्मा तो कहती हैं कि तुम दोनों के सिर्फ चेहरे एक जैसे हैं, मगर दिमाग तो बिल्कुल उलट है। साइम ने फौरन जवाब दिया, हाँ, अम्मा को तो हमेशा यही शिकायत रही है कि मैं ज़्यादा शरारती हूँ और तू ज़्यादा सीधा। आसिम ने गहरी सांस लेकर कहा, पर देखना, क्लास में सब कैसे हमें घूर रहे थे जैसे हम कोई मुआजिज़ा हो। साइम ने हंसते हुए कहा, और इसलिए क्योंकि हम दोनों जुड़वां भाई हैं, और जुड़वां होना भी कोई आम बात नहीं है। आसिम और साइम में फ़र्क करना किसी के बस की बात नहीं। आसिम ने खाली नज़रों से कहा, पर मैं चाहता हूँ कि एक दिन सब जाने कि मैं कौन हूँ और तू कौन है, क्योंकि सब कुछ बांटना भी कभी कभी मुश्किल हो जाता है। साइम ने धीमा सा कहका लगाया, यही तो ख़ास बात है, हम दोनों की हर चीज़ बांटने के बाद भी हम दोनों अलग अलग नहीं हैं, फिर भी एक हैं। और दोनों खामोश हो गए, जैसे कोई अनदेखी दीवार उनके बीच लम्हे भर को खड़ी हो गई हो। फिर साइम ने ज़बरदस्ती मुस्कुराहट लाते हुए कहा, चल, क्लास शुरू होने वाली है, फिर से सब हमें देखकर वैसे ही कंफ्यूज हो जाएंगे जैसे हमेशा होते हैं, और मैं ये सब देखकर बहुत मज़ा आता है। और जैसे ही दोनों क्लास की तरफ बढ़े, सामने राहदारी के मोड़ से एक लड़की निकली जिसके हाथ में नोट्स थे और सर झुका हुआ। वो लड़की करीब आते ही अचानक रुकी और कदरे घबरा कर बोली, आप दोनों जुड़वा हैं? साइम ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, हम दोनों जुड़वा हैं। लड़की ने जल्दी से अपने नोट्स सीने से लगा लिए और हाथ मिलाने के लिए आगे बढ़ाकर कहा, मैं आयशा हूँ। आसिम ने संजीदगी से पूछा, क्या तुम्हें लगता है कि हम दोनों में कोई फ़र्क है? आयशा ने थोड़ा सोचकर कहा, शायद बातों के अंदाज में या तासुरात में, लेकिन असल में आप दोनों एक जैसे ही लगते हैं। साइम ने शरारत से कहा, तो क्या हम दोनों को एक साथ बात नहीं करनी चाहिए ताकि तुम्हारी मुश्किल कम हो जाए? आयशा हंस पड़ी, ऐसा मत करें, वैसे ही मेरी जान पर बनी हुई है। अभी तक क्लास का माहौल ही समझ नहीं आ रहा, ऊपर से आप दोनों को देखकर और घबराहट हो रही है। आसिम ने आहिस्ता से कहा, घबराहट की बात नहीं, अगर कभी कुछ समझ ना आए तो हम दोनों यहाँ हैं। आयशा ने सर हिलाते हुए कहा, पता है, कल भी आप दोनों एक लड़की की मदद कर रहे थे, उसे नोट्स दे रहे थे। सब कहते हैं आप लोग सबके लिए इतना वक्त कैसे निकालते हैं? आसिम ने फ़ौरन कहा, क्योंकि हम दोनों में से कोई न कोई फारिग होता है। अगर मैं मसरूफ़ हूँ तो आसिम संभाल लेता है, और अगर आसिम मसरूफ़ हो तो मैं संभाल लेता हूँ। आयशा ने मुस्कुरा कर कहा, यही तो सब कहते हैं कि आप दोनों की दोस्ती सबसे अलग है। बस ठीक है, आज से तुम हमारी दोस्त हो, अगर कोई मसला हो तो सीधा हमारे पास आना। आयशा ने नज़रें नीची करते हुए कहा, ठीक है, और अब मुझे क्लास के लिए देर हो रही है, फिर मिलती हूँ। वो तेज़ी से कदम बढ़ाकर चली गई। आसिम और साइम एक लम्हे को उसे जागते देखते रहे। फिर साइम ने आहिस्ता से कहा, यार, नई लड़की है, जल्दी सबके साथ घुल मिल जाएगी। आसिम ने सर हिलाते हुए कहा, पर अभी इसकी आंखों में बहुत उलझन है। और दोनों दोबारा चल पड़े जैसे कि कुछ भी ना हुआ हो, मगर कदमों की रफ्तार थोड़ी बदल गई थी। अगले दिन जैसे ही क्लास खत्म हुई, आसिम ने बैग कांधे पर डाला और कहा, साइम आओ, लाइब्रेरी में चलें, आयशा को नोट्स चाहिए थे, उस दिन कह रही थी। साइम ने हंसते हुए कहा, तू जा, मैं तो कैंटीन में बैठा हूँ, अगर वो आएगी तो उसे वहीं भेज देना। आसिम ने पलटकर उसे घूरा, ओए, तू हमेशा कैंटीन क्यों भागता है? साइम ने उसका हाथ पकड़ लिया, तू भी चल कैंटीन, चलते हैं, वो वहीं आएगी। और जैसे ही दोनों कैंटीन पहुंचे, आयशा पहले ही से एक कोने के मेज़ पर बैठी नोट्स देख रही थी। साइम तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ा और खुशदिली से बोला, अरे वाह, आज तुम पहले ही यहाँ आ गई हो। आयशा ने सर उठाकर कहा, बस कुछ समझ नहीं आ रहा था तो सोचा तुम दोनों में से कोई मिल जाए तो नोट्स दिखा दूं। आसिम पीछे खड़ा रहा, उसकी नज़र बस आयशा के चेहरे पर थी जो साइम से बात करते हुए कदरे खिल रही थी। साइम ने बैठते हुए कहा, दिखाओ, क्या मुश्किल है? वैसे भी टीचर की उर्दू अक्सर चीनी लगती है। आयशा हंस पड़ी, वाकई कल उसने जो पोइम सुनाई मैंने आधी भी नहीं समझी। साइम ने नोट्स उसके हाथ से लेते हुए कहा, तुम बस इतना कहो कि समझाना है, आसिम साहब तुम्हें 2 दिन में प्रोफेसर बना देंगे। आसिम ने दबे लहजे में कहा, साइम मुझे क्यों घसीट रहा है, तू ही समझा दे। आयशा ने जल्दी से कहा, नहीं आसिम, तुम्हारी बातें जल्दी समझ आती हैं, तुम क्लास में भी सबको अच्छे से समझाते हो। साइम ने कहका लगाया, हाँ हाँ, आसिम तो यूं ही टीचर है,
پر تم مجھ سے ڈرتی کیوں ہو؟ مجھ سے تو تم آرام سے بات کرتی ہو، اس کے سامنے سیدھی ہو جاتی ہو۔ عائزہ نے شرما کر کہا، ایسی بات نہیں ہے۔ عاصم نے نظریں چرا لیں، یہ سب فضول باتیں ہیں، نوٹس پر دھیان دو۔ سائم نے شرارت سے کہا، ارے واہ، آج تو عاصم شرما بھی رہا ہے۔ عائزہ نے ہنس کر کہا، اچھا چھوڑو نا، یہ دیکھو یہاں کیا لکھا ہے۔ سائم جھک کر نوٹس دیکھنے لگا اور عاصم بس بیٹھا ان دونوں کو دیکھتا رہا۔ اس کے دل میں عجیب سا درد اٹھا، پر اس نے چہرے پر کوئی تاثر نہ آنے دیا۔ سائم نے عائزہ کی کلائی پر انگلی رکھ کر ایک لفظ پر نشان لگا دیا، یہاں غلط لکھا ہے، پروفیسر نے انقلاب کہا تھا، تم نے انکشاف لکھ دیا۔ عائزہ نے جلدی سے کہا، او اچھا، تم نے کیسے یاد رکھا؟ سائم نے گردن اچکائی، بس دماغ کبھی کبھی چل ہی جاتا ہے۔ عاصم نے دھیمی آواز میں کہا، میں نے بھی وہی نوٹس لکھے تھے، جو تم چاہو تو میرے بھی دیکھ لو۔ عائزہ نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور پھر نظریں نیچی کر لیں۔ پہلے یہ ٹھیک کر لوں، پھر تمہارے والے بھی دیکھ لوں گی۔ سائم نے عاصم کی طرف دیکھ کر آنکھ دبائی اور آہستہ سے بولا، دیکھا، مجھ پہ زیادہ بھروسہ ہے۔ عائزہ نے جلدی سے کہا، ایسی بات نہیں عاصم، تم بھی میرے بہت اچھے دوست ہو۔ پر عاصم نے بس ایک ہلکی سی مسکراہٹ پر اکتفا کیا اور چپ چاپ بیٹھا رہا، جیسے اس کے دل میں اترتی ہوئی خاموشی کو کوئی بھی سن نہیں سکتا تھا۔ سائم اور عائزہ نوٹس پر جھکے ہنستے بولتے رہے اور عاصم کے لیے جیسے آوازیں مدھم پڑتی گئیں، پر اس نے دل ہی دل میں خود کو سنبھالتے ہوئے بس اتنا سوچا کہ شاید کچھ رشتے خاموشی میں ہی خوبصورت رہتے ہیں۔ مگر جیسے جیسے دن گزرتے گئے، سائم اور عائزہ کے بیچ کچھ لمحے ایسے آنے لگے جن کا کسی کو بھی پتہ نہ چلتا۔ ایک دن عائزہ لائبریری میں اکیلی بیٹھی تھی اور سائم دبے قدموں اس کے پاس آیا۔ عائزہ نے چونک کر سر اٹھایا اور ہلکی مسکراہٹ چھپا کر بولی، اتنی آہستہ چل رہے ہو، کوئی اور لڑکی ہوتی تو چیخ پڑتی۔ سائم نے ہنس کر کہا، پر تم چیخو گی نہیں کیونکہ تم مجھے پسند کرتی ہو۔ عائزہ نے جھیم کر نوٹس بند کیے۔ فضول باتیں مت کرو۔ سائم نے آہستہ سے اس کی انگلیاں تھام لی۔ مت کہو فضول، تمہارے ہاتھ بتاتے ہیں کہ تمہارے دل کی رفتار ابھی تیز ہے۔ عائزہ نے نظریں نیچی کر لی، یہ سب باتیں مت کیا کرو، ڈر لگتا ہے۔ سائم نے اس کی طرف جھک کر آہستہ سے کہا، محبت ڈر کر نہیں ہوتی، تم چاہو تو سب کہہ دو۔ عائزہ نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی مگر سائم نے پکڑ لیا، نہیں چھوڑوں گا، تمہاری آنکھیں کہتی ہیں تم بھی مجھ جیسا سوچتی ہو۔ اور عائزہ کی پلکیں بھیگنے لگیں۔ اس نے ہلکی آواز میں کہا، سائم، سب کچھ اتنا آسان نہیں۔ سائم نے اس کے ہونٹوں پر انگلی رکھی اور پھر اس نے عائزہ کی پیشانی کو اپنے ہونٹوں سے چھوا تو عائزہ کا پورا وجود کانپ گیا۔ اس نے جلدی سے ارد گرد دیکھا، کسی نے دیکھ لیا تو سائم؟ سائم نے مدھم آواز میں کہا، کوئی نہیں دیکھے گا، آج صرف ہم ہیں۔ اور عائزہ تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر بولی، تم پاگل ہو، ابھی کوئی آ جائے گا۔ سائم نے اس کی کمر کو آہستہ سے چھوا، تو آنے دو، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ اور عائزہ کا سانس پھولنے لگا۔ وہ جلدی سے کھڑی ہوئی، میں جا رہی ہوں، کل بات کروں گی، اور تیز قدموں سے نکل گئی۔ اسی رات عاصم اپنے کمرے میں آئینے کے سامنے کھڑا تھا، اس کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ اس نے آئینے میں دیکھتے ہوئے کہا، عائزہ، میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ پھر اس نے ہچکیاں دباتے ہوئے دوبارہ کوشش کی، نہیں، ایسے نہیں عائزہ، تم میری زندگی ہو۔ پھر اس نے خود کو دیکھا اور آہستہ سے کہا، نہیں، اس طرح بھی نہیں کہتے۔ وہ کئی بار کوشش کر کے بھی ہمت نہیں کر پایا۔ اسے اندازہ ہی نہیں تھا کہ کمرے کے دروازے میں کھڑی ماں یہ سب دیکھ رہی تھی۔ جب عاصم تھک ہار کر واپس مڑا تو ماں بھی جلدی سے پلٹ گئی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ان کا بیٹا اپنی کمزوری کسی کے سامنے محسوس کرے۔ اگلے دن کینٹین میں عائزہ اور سائم ایک ٹیبل پر بیٹھے تھے۔ سائم نے ہنس کر کہا، کل تو تم ایسے بھاگ گئی جیسے میں کوئی جرم کر رہا ہوں۔ عائزہ نے شرارتی انداز میں اس کے بازو پر ہاتھ مارا، جرم ہی تو تھا، تمہیں پتا ہے میں کتنی ڈر گئی تھی۔ سائم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی گرفت میں لیا، ڈرنے کی کیا بات ہے، تم میری ہو، بس میرا نام لو، سب ڈر ختم ہو جائے گا۔ عائزہ نے آہستہ سے کہا، سائم، کبھی کبھی دل کرتا ہے سب کو بتا دوں کہ ہم۔ سائم نے فوراً کہا، نہیں، ابھی نہیں، ابھی وقت نہیں آیا۔ عائزہ نے شکوے سے کہا، پر تم تو ہر رات فون پر کہتے ہو کہ تمہیں میری آواز کے بغیر نیند نہیں آتی۔ سائم نے اس کے ہاتھ پر بوسہ دیا، یہ باتیں صرف تمہارے اور میرے بیچ رہیں گی، دنیا کے لیے ہم ابھی بھی دوست ہیں۔ اور عائزہ کے چہرے پر ایک عجیب سی اداسی آئی۔
جیسے وہ سب کچھ کہنا چاہتی ہو۔ اسی لمحے عاصم کینٹین میں داخل ہوا۔ اس کی نظر عائزہ کے ہاتھ پر ٹھہر گئی جو ابھی بھی صائم کے ہاتھ میں تھا۔ عاصم نے لمحے بھر کو سانس روکا، پھر نظریں پھیر کر خالی آواز میں بولا، صائم کلاس شروع ہونے والی ہے، آ جاؤ۔ اور عائزہ نے فوراً ہاتھ کھینچ لیا۔ صائم نے بے نیازی سے کہا، تم جاؤ ہم آتے۔ عاصم خاموشی سے پلٹ گیا۔ اس کی پیٹھ سیدھی تھی مگر قدم جیسے زمین میں دھنستے جا رہے تھے۔ رات کو وہ پھر آئینے کے سامنے کھڑا تھا۔ عائزہ، اگر تم سن سکتی ہو تو سن لو، میں تم سے، پر لفظ اس کی زبان پر اٹک گئے اور آنسو اس کی گالوں پر بہنے لگے۔ اگلی صبح اس نے خود کو معمول سے زیادہ مصروف رکھنے کی کوشش کی، مگر دل بے قرار تھا۔ اسے معلوم بھی نہ تھا کہ اس کا دل کتنا زخمی ہونے والا ہے، کیونکہ دوپہر کو صائم عائزہ کو لے کر گھر آ گیا۔ ماں صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی جب صائم کی آواز گونجی، اماں ایک سرپرائز ہے۔ آنکھیں بند کرو۔ ماں نے مسکرا کر آنکھیں بند کی۔ صائم نے عائزہ کا ہاتھ پکڑ کر اسے ماں کے سامنے کھڑا کر دیا۔ اب کھولو آنکھیں۔ ماں کی نظریں جیسے لمحے بھر کو عائزہ پر جم گئی۔ وہ مسکرا کر بولی، کون ہے یہ پیاری سی بچی؟ صائم نے خوشی سے عائزہ کے کاندھے پر ہاتھ رکھا، اماں یہ عائزہ ہے میری دوست، بلکہ دوست سے زیادہ، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ عائزہ نے نظریں جھکا کر سلام کیا، السلام علیکم آنٹی۔ ماں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، وعلیکم السلام، خوش رہو بیٹا۔ عاصم اس لمحے دروازے کے کونے پر کھڑا سب دیکھ رہا تھا۔ ماں نے صائم سے کہا، بیٹا میں تمہاری خوشی میں خوش ہوں، پر تم نے یہ فیصلہ اچانک کیسے کیا؟ صائم نے ہنستے ہوئے عائزہ کی طرف دیکھا، کیا کروں اماں، میں اور عائزہ کئی مہینوں سے ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، میں اب مزید چھپانا نہیں چاہتا تھا۔ عائزہ نے ہلکی آواز میں کہا، آنٹی صائم بہت اچھا دوست ہے میرا۔ ماں نے دل پر ضبط کرتے ہوئے عائزہ کی ٹھوڑی پکڑی، تم بھی اچھی ہو بیٹا، بہت اچھی، اللہ تم دونوں کو خوش رکھے۔ صائم نے جوش سے کہا، اماں عاصم کو بھی بلا لینا، اسے عائزہ سے ملائیں۔ ماں کی نظریں پل بھر کو عاصم کی طرف اٹھیں جو کمرے کے دروازے کے ساتھ لگ کر سب سن رہا تھا۔ ماں نے زخمی لہجے میں کہا، وہ شاید گھر پر نہیں ہے۔ صائم نے ماں کے گلے میں باہیں ڈال دی، اماں میں بہت خوش ہوں، اور تم دیکھنا عائزہ سب کو بہت پسند آئے گی۔ ماں نے کنکھیوں سے عاصم کو دیکھا جو اب آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتا جا رہا تھا، جیسے اس کی سانس بند ہو رہی ہو۔ اس کے قدم بے جان تھے مگر وہ سب کے سامنے کوئی کمزوری ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ عائزہ نے ماں کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر کہا، آنٹی صائم نے جیسا آپ کے بارے میں بتایا تھا آپ تو بالکل ویسی ہی ہیں، بہت پیار کرنے والی۔ ماں نے مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور دل ہی دل میں اس کا دل جیسے ریزہ ریزہ ہو گیا۔ اس لمحے انہوں نے دل میں سوچا، عاصم بھی اسی سے محبت کرتا ہے، میرا ایک بیٹا خوش ہوگا اور دوسرا ٹوٹ جائے گا۔ کس ماں کا دل اتنا بڑا ہوتا ہے کہ وہ اپنے ایک بیٹے کو خوش دیکھ کر دوسرے کی بربادی برداشت کرے؟ پر اس نے زبان پر کچھ نہ لایا، بس عائزہ کو گلے لگا لیا اور اس کی پیٹھ سہلاتے ہوئے نم آنکھوں سے آسمان کی طرف دیکھنے لگی، جیسے دعا کر رہی ہو کہ اس کے دونوں بیٹوں کے دل سلامت رہیں۔ مگر اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ اب کسی ایک کا دل سلامت نہیں رہنے والا۔ صائم کو شادی کی اتنی جلدی تھی کہ اس نے اگلے روز ہی ماں کو عائزہ کے گھر بھیج دیا۔ وہاں سے بھی قبولیت ملی اور جیسے ہی صائم کے طے شدہ رشتے کی خبر خاندان میں پھیلی، گھر میں ہر طرف خوشیوں کا شور مچ گیا۔ خالہ، پھپھو، چچیاں سب آنے لگیں۔ ڈرائنگ روم میں سب عورتیں جمع تھیں اور صائم سب کو مزے لے لے کر بتا رہا تھا، عائزہ بہت سیدھی اور اچھی ہے، اماں کو تو پہلے ہی نظر میں پسند آ گئی تھی۔ پھپھو نے ہنستے ہوئے صائم کے کان کھینچے، ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلا تم دونوں کب سے ایک دوسرے کو پسند کر رہے ہو۔ صائم نے شرارت سے کہا، کیا کریں پھپھو، محبت تو چھپائے نہیں چھپتی۔ سب ہنس پڑے۔ ماں بھی سب کے بیچ بیٹھی مسکرا رہی تھی، مگر اس کے چہرے کی مسکراہٹ کے پیچھے ایک گہرا خلا چھپا تھا۔ عاصم کونے میں بیٹھا سب سن رہا تھا، کسی کو خبر نہیں تھی کہ وہ ہر قہقہے پر اندر سے کیسا بکھر رہا ہے۔ صائم کی باتوں کے دوران ہی پھپھو بولی، ارے بہن اب عاصم کے لیے بھی کوئی لڑکی دیکھو، ڈھونڈو، دونوں بھائیوں کی خوشی اکٹھی دیکھیں۔ صائم نے جوش سے کہا، ہاں اماں، بھائی کو بھی تو اب شادی کر لینی چاہیے، کہیں دیر نہ ہو جائے۔ ماں نے دھیرے سے عاصم کی طرف دیکھا جو ابھی تک خاموش تھا، اس کے چہرے پر نہ مسکراہٹ تھی اور نہ کسی بات پر کوئی رد عمل۔ ماں نے نرم آواز میں کہا، عاصم بیٹا تو بھی کچھ بول، سب تیری شادی کی بات کر رہے ہیں۔
आसिम ने ज़बरदस्ती होंठों पर मुस्कुराहट खींची। अम्मा, अभी साइम की खुशी देख लें, मेरी शादी का क्या है, वक्त आएगा तो हो जाएगी। साइम ने टोका। नहीं भाई, वक्त यूं ही निकल आता है, मेरे और आयजा के बाद अब तुम्हारी बारी है। आसिम ने नज़रें झुका ली। माँ ने कहा, साइम ठीक कहता है, आसिम के लिए भी अब कोई अच्छी सी लड़की देखनी चाहिए। दिल चाहता है अपने दोनों बेटों को एक साथ आबाद देखूं। आसिम की आंखों में नमी उतर आई, मगर उसके चेहरा नीचे कर लिया और उठकर दूसरे कमरे में चला गया। साइम ने पीछे से आवाज़ दी, भाई रुकना, मगर आसिम ने दरवाज़ा बंद कर लिया। उसके कमरे में जाते ही उसकी सांस फूलने लगी। उसने दरवाजे से लगकर आंखें मींच ली। दिल जैसे पसलियों को तोड़कर बाहर आ जाना चाहता था। उसके अंदर की आवाज़ चीख रही थी कि सब खत्म हो रहा है। साइम खुश हो रहा था, माँ उम्मीदें बांध रही थी, सब हंस रहे थे और उसका दिल कहीं रेत की तरह फिसलता जा रहा था। वो अपने कमरे में बंद दरवाजे के पीछे गहरी सांसें ले रहा था। मेहंदी के गीतों की आवाज़ें पूरे घर में गूंज रही थी। बाहर खुशियों की महफिल सजी थी, मगर आसिम की दुनिया अलग थी। उसने अपनी आंखें मसली और कुर्सी खींच कर बैठने ही वाला था कि अचानक दरवाज़ा बगैर दस्तक के खुल गया। हानिया दबे कदमों अंदर आई। उसकी मेहंदी की खुशबू और उसके कपड़ों की झलक कमरे में फैल गई। आसिम चौंक कर सीधा हुआ। हानिया, तुम यहाँ? हानिया ने दरवाज़ा बंद करके कुंडी लगा दी और नरम लहजे में कहा, मैं कब तक इंतज़ार करूँ आसिम? कब तक तुम मुझे ऐसे नज़रअंदाज करते रहोगे? आसिम ने माथे पर बल डाले। हानिया, दिमाग ख़राब ना करो, ये क्या हरकत है? हानिया ने कुर्सी के पास आकर उसके कंधे पर हाथ रखा। मुझे तुमसे बात करनी है, बस 2 मिनट। आसिम ने उसका हाथ झटक दिया। कोई ज़रूरत नहीं, निकल जाओ यहाँ से। हानिया ने होंठ भींचे और कदम उसके और करीब कर दिए। क्या मैं इतनी बुरी हूँ आसिम? आखिर तुम मुझे क्यों नहीं देखते? आसिम ने तल्खी से कहा, क्योंकि मुझे तुम में कोई दिलचस्पी नहीं। हानिया, ये बात अपने दिमाग में डाल लो। हानिया की आंखों में नमी आ गई। उसने धीरे से कहा, पर मुझे तुमसे बहुत मोहब्बत है। और उससे पहले कि आसिम कुछ कहता, उसने झुककर उसके हाथ पकड़ लिए और अपने गाल उसके हाथों पर रख दिए। आसिम ने झटके से हाथ खींचा। हानिया, बस करो, ये सब बकवास है। हानिया ने जज्बाती आवाज़ में कहा, तुम मुझसे क्यों भागते हो? तुम्हें लगता है तुम्हारे दिल की हालत किसी को पता नहीं? सब जानती हूँ मैं। वो साइम की हो चुकी है। तुम क्यों खुद को बर्बाद कर रहे हो? आसिम ने गुस्से से उसके दोनों बाजू पकड़ लिए। खामोश हो जाओ हानिया, तुम्हें पता भी है कि क्या कह रही हो? हानिया ने अपने हाथ उसके सीने पर रखकर कहा, आसिम, बस एक बार मुझे दिल से करीब आने दो, तुम सब भूल जाओगे। और उसने खुद को उसके और करीब किया। आसिम का दिमाग घूम गया। उसने धक्का देकर उसे पीछे किया। तुम पागल हो गई हो क्या? निकल जाओ मेरे कमरे से। हानिया ने आंसुओं के साथ उसके गले में बाहें डालने की कोशिश की। नहीं, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। आसिम का पारा 7वें आसमान पर चढ़ गया। उसने जोर से हानिया को बाजुओं से झटका दिया और उसके गाल पर एक जोरदार थप्पड़ रसीद कर दिया। हद में रहो हानिया। हानिया चीख मारकर पीछे हटी। उसके गाल पर लाल निशान उभर आया। दरवाज़ा अचानक खुल गया और पुप्पो अंदर आ गई। हानिया, ये क्या हो रहा है? हानिया रोते हुए माँ के गले लग गई। अम्मी, आसिम ने मुझ पर हाथ उठाया, मैं तो बस इनसे बात कर रही थी। पुप्पो की आंखों में गुस्सा उतर आया। आसिम, तुमने मेरी बच्ची पर हाथ उठाया? आसिम ने दांत भींच कर कहा, पुप्पो, आपकी बेटी की हरकतें देख लें। मगर हानिया बीच में बोल पड़ी, अम्मी, मैं तो बस इनसे अपने दिल की बातें कर रही थी। ये तो पुप्पो ने आसिम की बात सुनी अनसुनी कर दी। शर्म आनी चाहिए तुम्हें आसिम, लड़कियों पर हाथ उठाते हो। साइम और माँ भी कमरे में आ गए। साइम ने गुस्से से कहा, क्या हो रहा है यहाँ भाई? माँ ने लरसती आवाज़ में कहा, आसिम, ये सब क्या है? आसिम की आंखें लाल हो गईं। अम्मा, मैंने कुछ गलत नहीं किया। मगर हानिया रोती रही। अम्मी, मैंने क्या किया है? मैं तो बस इनसे मोहब्बत करती हूँ। पुप्पो चीखी। बस कर हानिया। आसिम, आइंदा मेरी बच्ची के करीब भी मत जाना, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है। घर का सारा खुशी का माहौल जैसे पल भर में मातम में बदल गया। साइम ने आसिम को कांधे से पकड़कर कहा, भाई क्या कर रहे हो तुम? सब लोग क्या सोचेंगे? आसिम ने साइम का हाथ झटक दिया। मैंने कुछ गलत नहीं किया, सब कुछ उल्टा पड़ गया है। और उसकी आवाज़ भर्रा गई। वो दरवाजे की तरफ बढ़ा, मगर माँ की आवाज़ ने उसे रोक लिया। आसिम, बेटा कहाँ जा रहे हो?
आसिम ने माँ की तरफ देखा। उसकी आंखों में खाली पन था। अम्मा, मैं कहीं नहीं जा रहा, बस सांस लेने जा रहा हूँ। और वो कमरे से निकल गया। पीछे हानिया के सिसकने की आवाज़ें और पुप्पो के ताने रह गए। मेहंदी के गीत कहीं मद्धम पड़ गए, जैसे पूरा घर खामोश मातम में डूब गया हो। आसिम कमरे से निकलकर सहन में आया तो सबकी नज़रें उस पर थीं। पुप्पो माथे पर हाथ रखे बैठी थी। या अल्लाह, मैं किसके घर अपनी बच्ची को ब्याहने चली थी। आसिम ने सबकी तरफ देखा पर कुछ ना बोला। साइम तेजी से उनके पास आया। भाई, साफ साफ बताओ ना, ये सब क्या है। आसिम की आवाज़ काम गई। कुछ नहीं, सब झूठ है। पुप्पो ने झट से कहा। झूठ? मेरी बच्ची झूठ बोलेगी? वो तो रो रो कर हलकान हो गई है। उसने कहा तुमने उसे कमरे में बंद करके। आसिम ने पुप्पो की बात काट दी। पुप्पो, मैंने उसके साथ कुछ नहीं किया, उसने खुद मुझे। साइम ने नज़रें चुराई। बात तो ख़राब हो गई भाई, सब रिश्तेदार आए हैं, इज्जत का सवाल है। आसिम ने गहरी सांस ली। इज्जत का सवाल तो मेरे लिए भी है। साइम, मैं कसूरवार नहीं हूँ। मगर पुप्पो ने ज़ोर से कहा। तुम झूठ बोल रहे हो। आसिम, मेरी बच्ची के आंसू क्या झूठे हैं? उस शाम घर का माहौल बोझल रहा। औरतें इधर उधर लगातार सरगोशियाँ करती रहीं। मर्दों की नज़रें भी आसिम पर शक से भर गईं। अगले दिन निकाह के दिन सब ने दिल पर पत्थर रखकर हंसी खुशी का ढोंग रचाया। साइम ब्लैक शेरवानी में बहुत खुश नज़र आ रहा था। आयजा शर्माई शर्माई निकाह की मजलिस में बैठी थी। मौलवी साहब ने सवाल किया तो आयजा की लरसती हुई आवाज़ निकली। कबूल है। औरतों में सिसकियाँ गूंजी, फूल निछावर हुए। मर्दों ने मुबारकबादें दी। रुखसती के वक्त आयजा की माँ ने बेटी को गले लगाकर कहा, बेटा, अब साइम ही तुम्हारा सब कुछ है। आसिम दरवाजे की ओट में खड़ा सब देख रहा था। उसके लब कप कपा रहे थे मगर कोई आंसू नहीं निकला। साइम ने आयजा का हाथ थाम कर दरवाज़ा पार किया। खुशियों की सदा गूंजी, ढोल बजे, फूल उछले, लेकिन आसिम की दुनिया वीरान हो गई थी। वो सहन में रखी कुर्सी पर बैठ गया, जैसे सारा शोर उसके लिए खामोश हो गया हो। हानिया दूर खड़ी उसे देख रही थी। उसकी आंखों में अजीब चमक थी, जैसे सब कुछ जीत गई हो। मगर आसिम की आंखों में खालीपन तैर रहा था और आखिर एक गहरी सांस लेकर उठा। उसके कदम आहिस्ता आहिस्ता माँ के कमरे की तरफ बढ़े। अंदर दाखिल हुआ तो माँ नमाज की जानमाज समेट रही थी। आसिम की आहट सुनकर चौंकी। क्यों बेटा, सब बाहर खुशियाँ मना रहे हैं, तू इधर क्यों खड़ा है? आसिम ने नज़रें झुकाईं। अम्मा, मैं जा रहा हूँ। माँ ने हैरत से पलटकर उसे देखा। कहाँ जा रहा है? अभी साइम का वलीमा होना है, अभी तो सब लोग इधर हैं। आसिम ने बमुश्किल लबों को हरकत दी। अम्मा, मैं अब इस घर में नहीं रह सकता। माँ के हाथों से जानमाज़ छूटकर फर्श पर गिर गई। क्या कह रहा है आसिम? क्या तू हानिया की वजह से रूठा हुआ है? बोल बेटा, सच क्या है? आसिम ने आंखें भीगने से रोकते हुए कहा, अम्मा, सब सच जानकर भी क्या करेंगे, किसी को फ़र्क नहीं पड़ेगा। माँ की आंखों में नमी तैर गई। तू उस दिन से बदल गया है जब से आयशा घर आई थी। बोल, आयशा की वजह से जा रहा है ना? आसिम ने सर हिलाया। अम्मा, अगर मैं यहाँ रहा तो मेरा दम घुट जाएगा। माँ ने उसके कंधे पर हाथ रखा। बेटा, सब संभल जाएगा, वक्त गुजर जाता है। आसिम ने लरसती आवाज़ में कहा, वक्त ज़ख्म नहीं भरता अम्मा, बस उसे छुपा देता है। माँ ने उसके दोनों बाजू पकड़कर कहा, आसिम, तेरी माँ कमज़ोर नहीं है, तू मुझे बता, दिल हल्का कर, सब ठीक हो जाएगा। आसिम ने माँ के हाथ आहिस्ता से झटक दिया। अम्मा, कुछ ठीक नहीं हो सकता, मुझे चले जाना चाहिए। माँ ने रोते हुए कहा। कहाँ जाएगा? आसिम ने फीकी हंसी हंसकर कहा, जहाँ भी जाऊँ अम्मा, पर यहाँ रहकर मैं खुद को मार नहीं सकता। माँ ने दुख से उसका चेहरा थामा। आसिम, मैं तेरी माँ हूँ, मेरा दिल जानता है कि तू आयशा को चाहता है, मैंने तेरी आंखों में देखा है। आसिम की आवाज़ भीग गई। अम्मा, साइम मेरा भाई है, उसकी खुशी मेरी खुशी है। माँ ने आंसू पोंछे। बेटा, अगर तू चला गया तो लोग क्या कहेंगे? आसिम ने आंखें बंद करके गहरी सांस ली। लोग तो पहले ही बोल रहे हैं कि हानिया की वजह से मैं शर्मिंदा हूँ। मैं चाहता हूँ वही समझें, क्योंकि असल बात कहीं ज़्यादा दर्दनाक है। माँ ने उसके सीने पर सर रख दिया। तो मेरा दिल तोड़ कर जा रहा है आसिम। आसिम ने बमुश्किल माँ को अपने बाजुओं में लिया। अम्मा, मैंने हमेशा सबकी खुशी चाही है, तुम मुझ पर भरोसा रखो, मैं कमज़ोर नहीं हूँ। माँ ने रोते हुए कहा, तू खुश रहना बेटा। पर माँ का दिल अब कभी खुश नहीं हो सकेगा। आसिम ने उनके सर पर बोसा दिया। अम्मा, दुआओं में याद रखना।
وہ تیزی سے پلٹا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ ماں نے لڑکھڑاتی آواز میں پکارا، عاصم مت جا بیٹا، مت جا۔ مگر عاصم کے قدم رکے نہیں، وہ صحن پار کر کے گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ سب خوشی میں مصروف تھے، ڈھولک بج رہی تھی، سائم ہنستے ہوئے دوستوں میں گھرا ہوا تھا، عورتیں ہنسی خوشی گجرے بانٹ رہی تھی۔ کسی نے نہیں دیکھا کہ عاصم ایک سوٹ کیس لیے گھر کی دہلیز پار کر رہا ہے، اور یوں سب سمجھتے رہے کہ عاصم ہانیہ کی وجہ سے گیا ہے، پر کسی کو خبر نہ تھی کہ اصل میں عاصم اپنی پہلی اور آخری محبت دفنا کر اس گھر سے جا رہا ہے۔ سائم کی ہنسی پورے صحن میں گونج رہی تھی، جیسے ہوا بھی آج اس کی خوشی میں جھوم رہی ہو۔ اس نے عائزہ کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ لمحے بھر کو عائزہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا، جیسے سب کی نظریں محسوس کر رہی ہوں۔ عائزہ نے دھیرے سے سر جھکا کر کہا، سب دیکھ رہے ہیں سائم۔ سائم ہنس پڑا، تو کیا ہوا، آج تو سب ہمیں ہی دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور اس سے پہلے کہ عائزہ کوئی اور بات کر پاتی، سائم نے جھٹکے سے اسے اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ عائزہ نے گھبرا کر اس کے کاندھے پر ہاتھ مارا، سائم چھوڑو، لوگ دیکھ رہے ہیں۔ مگر سائم کے قدم رکنے والے نہ تھے۔ وہ ہنستا وہ سیڑھیاں چڑھنے لگا، قدم قدم پر عائزہ کی ہنسی اور شرم سے سرخ ہوتا چہرہ اس کے دل کو بے قابو کر رہا تھا۔ عائزہ نے گہرے لہجے میں سرگوشی کی، سائم اتار دو نا پلیز۔ سائم نے اور مضبوطی سے اسے سینے سے لگا لیا، نہیں، آج میری عائزہ اڑ کر میرے کمرے میں جائے گی۔ عائزہ نے شرماتے ہوئے آنکھیں بند کر لیں، جسے پورا جہاں گھومنے لگا ہو۔ سائم کی سانسیں اس کے کانوں سے ٹکرا رہی تھی، دل کسی پاگل گھوڑی کی طرح دھڑک رہا تھا۔ سیڑھیاں چڑھ کر جب وہ اپنے کمرے کے دروازے تک پہنچا تو عائزہ نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ کمرہ سفید اور لال گلابوں سے مہک رہا تھا، بستر پر سرخ پھول بکھرے ہوئے تھے۔ سائم نے اسے نیچے اتارا اور دونوں ہاتھ اس کے چہرے کے دونوں طرف رکھ کر بولا، یہ سب تمہارے لیے ہے۔ عائزہ نے لرزتی آواز میں کہا، سائم مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ سائم نے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا، ڈر کیسا، میں تو ہوں تمہارے ساتھ۔ اور پھر اس کی کمر کے گرد بازو باندھ دیے، آج جو نیا ہے کل وہی زندگی بن جائے گا، بس تم میرا ہاتھ نہ چھوڑنا۔ عائزہ نے اس کے سینے پر سر رکھ دیا، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ تم مجھ سے اتنی محبت کرو گے۔ سائم نے اس کے کان کے قریب آ کر کہا، آج محبت مکمل ہو رہی ہے۔ عائزہ نے جھجکتے ہوئے اس کی طرف دیکھا، سائم تم خوش ہونا۔ سائم نے ہنستے ہوئے کہا، میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی تم ہو، اور آج تم میری ہو چکی ہو۔ پھر اس نے دھیرے سے عائزہ کی ٹھوڑی پکڑ کر اس کے لب اپنے لبوں سے ملا لیے۔ عائزہ نے لرزتے وجود کے ساتھ اس کا لمس قبول کیا۔ سائم نے سرگوشی کی، آج سے ہر رات ہماری ہے، ہر لمحہ ہمارا ہے۔ عائزہ نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا، اور میری ہر دعا میں تم۔ سائم نے اسے باہوں میں سمیٹ لیا، جیسے وہ عائزہ کو خود میں چھپا لینا چاہتا ہو، اور اس رات وہ دونوں اپنی محبت کو اس کمرے میں ان گلابوں کے درمیان مکمل کر رہے تھے۔ زندگی یوں ہی محبت کی پناہوں میں گزر رہی تھی۔ چند سال بعد سائم نے عائزہ کو بازوں میں بھرا اور کہا، عائزہ دیکھو تو ذرا، تمہارا شوہر 2 بچوں کا باپ ہے اور پھر بھی اتنا جوان لگ رہا ہے، تیسرے کے بارے میں کیا خیال ہے پھر؟ عائزہ نے اس کے سینے پر ہلکی سی چپت مارتے ہوئے مسکرا کر کہا، ہاں ہاں، خود کو شہزادہ سلیمان ہی سمجھتے رہو، رات کو جب بچوں کی نیند خراب ہو تو پھر بھی تم ہی اٹھو گے، میں تھک چکی ہوں، پورا دن بس انہی دونوں کے پیچھے بھاگتے گزر جاتا ہے۔ سائم نے قہقہ لگایا، کیا مطلب؟ میں بھی تو ساتھ بھاگتا ہوں، پرسوں حمزہ کے پیچھے میں ہی تو دوڑا تھا، اور وہ چھوٹا حارث، اس کی شرارتیں تو ختم ہی نہیں ہوتی۔ عائزہ نے گہری سانس لی، سائم اماں کتنی خوش ہوتی ہیں نا بچوں کے ساتھ، لیکن وہ آج بھی عاصم کا ذکر کر رہی تھی، جب اس کو یاد کرتی ہیں تو دل دکھا بیٹھتی ہیں اپنا۔ سائم کی مسکراہٹ یکدم مدھم ہو گئی، اس نے عائزہ کا ہاتھ تھام لیا، عائزہ اماں کے دل میں عاصم بھائی کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا، پر میں کیا کروں، ان کے دل کا دکھ کم کیسے کروں؟ ہر خوشی میں ان کی آنکھیں ڈبڈبا جاتی ہیں، کہتی ہیں پتہ نہیں کہاں ہوگا میرا عاصم۔ عائزہ نے آہستگی سے کہا، پر سائم اگر وہ واپس آ بھی جائیں تو کیا سب ویسا ہو سکے گا؟ سائم نے نظریں جھکا لیں، پتہ نہیں عائزہ، بس کبھی کبھی دل چاہتا ہے بھائی کو فون کروں، پر کوئی نمبر ہی نہیں چھوڑا اس نے۔ اماں بھی کتنی بار بولتی ہیں کہ سائم تیرے بچے ہیں، پر عاصم کے بغیر گھر ادھورا ہے۔
سائم اماں کی حالت دیکھ کر دل گھبراتا ہے۔ 2 دن سے کہہ رہی ہیں کہ خواب میں عاصم کو دیکھا، پتہ نہیں کہاں ہے، کس حال میں ہے۔ سائم نے آہستہ آہستہ اس کی پیٹھ سہلاتے ہوئے کہا، اماں کے دل میں بھائی کی یاد کبھی ختم نہیں ہوگی۔ عائزہ نے آنکھیں بند کر کے سر اس کے کاندھے پر رکھا۔ ہاں سائم، پر دل کے کسی کونے میں ایک چبھن سی رہتی ہے، سب کچھ مکمل ہو کر بھی جیسے کچھ ادھورا ہو۔ سائم نے لمبی سانس بھری۔ میں بھی کبھی کبھی اس کے کمرے کے دروازے کو تکتا ہوں، سوچتا ہوں اگر وہ واپس آ جائے تو سب کچھ ویسا ہی ہو سکتا ہے جیسا پہلے تھا، پر ہر بار دل کہتا ہے کہ سب بدل چکا۔ اس لمحے حمزہ بھاگتا ہوا کمرے میں داخل ہوا اور زور سے بولا، ابو ابو، حارث نے پھر سے ٹی وی کا ریموٹ توڑ دیا۔ سائم نے سر تھام لیا۔ ارے یار، یہ تو روز کا تماشا ہی ہو گیا ہے۔ عائزہ، تیرے بیٹے یہ دونوں؟ عائزہ نے ہنستے ہوئے کہا، تمہارے ہی ہیں سائم، کیونکہ اتنی شرارتیں میں نے کبھی نہیں کی تھی۔ سائم نے حمزہ کو گود میں اٹھاتے ہوئے ہال کا رخ کیا، جہاں حارث ریموٹ توڑنے کے بعد منہ لٹکائے بیٹھا تھا۔ اگلے دن سائم آفس کے لیے نکلا اور عائزہ کچن کے کاموں میں لگی تھی۔ جب فون کی گھنٹی بجی، فون اٹھاتے ہی عائزہ کا دل جیسے حلق میں اٹک گیا۔ جب فون پر اجنبی سی آواز نے کہا، آپ سائم کے گھر سے بول رہی ہیں؟ ان کا شدید ایکسیڈنٹ ہوا ہے، جلدی ہسپتال پہنچے۔ اور اگلے لمحے عائزہ نے حواس باختہ ہو کر ماں کو آواز، امی امی، سائم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، میں ہسپتال جا رہی ہوں۔ ماں کے ہاتھ سے تسبیح گر گئی۔ یا اللہ خیر۔ اور عائزہ دروازے کی طرف دوڑ گئی۔ راستے بھر اس کی سانس اکھڑی رہی۔ یا اللہ، سائم کو کچھ نہ ہو۔ ایمرجنسی کے باہر سفید لائٹوں میں سب کچھ دھندلا لگ رہا تھا۔ ڈاکٹرز تیزی سے آ جا رہے تھے، نرسیں اسٹریچر دھکیل رہی تھیں۔ عائزہ کی آواز گونجی، سائم کہاں ہے؟ میرا شوہر کہاں ہے؟ کوئی بتاتا کیوں نہیں؟ نرس نے روکتے ہوئے کہا، بی بی آپ بیٹھ جائیں، آپ کو کوئی انفارم کرے گا۔ عائزہ نے چیخ کر کہا، مجھے ابھی جانا ہے اندر، سائم میرا شوہر ہے۔ اتنے ماں بھی ہانپتی ہوئی آ گئی۔ کیا ہوا عائزہ، کچھ پتہ چلا؟ عائزہ نے ماں کے کاندھے پکڑ لی۔ امی، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، سائم کو کچھ ہو نہ جائے۔ ڈاکٹروں کے گروپ میں سے ایک ادھیڑ عمر ڈاکٹر باہر نکلا، چہرے پر سنجیدگی طاری تھی۔ کون ہے سائم کی فیملی ممبرز؟ عائزہ نے 2 قدم آگے بڑھ کر ہاتھ اٹھایا۔ میں ان کی بیوی ہوں۔ ڈاکٹر کچھ بتائیں، سائم کیسے؟ ڈاکٹر نے گہری سانس لی۔ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، ان کا برین شدید متاثر ہوا ہے، بس دعا کریں۔ عائزہ کے ہونٹ کانپنے لگے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، سائم کو کچھ نہیں ہوگا، اللہ جی میرے سائم کو بچا لو۔ ماں نے اسے گلے لگایا۔ صبر کر بیٹا، اللہ سب بہتر کرے گا۔ عائزہ نے آنسوؤں میں بھیگی نگاہیں ماں کی طرف اٹھائی۔ امی، انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ کبھی مجھے چھوڑ کر نہیں جائیں گے، دیکھیں نا امی، سائم کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ اتنے میں ایمرجنسی کا بلب بجھنے لگا، اندر ہلچل مچ گئی، ڈاکٹروں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ عائزہ دروازے کی طرف لپکی، مجھے جانے دیں، سائم کے پاس جانے دیں، مگر نرس نے اسے پکڑ لیا۔ بی بی آپ نہیں جا سکتی۔ ماں نے اسے زور سے کھینچا۔ عائزہ ہوش کر، ہمیں دعا کرنی ہے۔ چند لمحوں بعد ڈاکٹرز باہر آئے، چہرہ اترا ہوا۔ ہمیں افسوس ہے، ہم انہیں نہیں بچا سکے۔ عائزہ کی آنکھوں میں جیسے خون اتر آیا۔ اس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، سائم مر نہیں سکتے، وہ مجھ سے وعدہ کر کے گئے تھے۔ اور پھر اس کی چیخ پورے ہسپتال میں گونجی، سائم مجھے اکیلا چھوڑ کر مت جاؤ۔ ماں فرش پر بیٹھ گئی۔ یا اللہ، یہ دن بھی دیکھنا تھا۔ عائزہ اپنے بالوں میں انگلیاں پھنسائے بار بار دہرا رہی تھی، سائم واپس آ جاؤ، واپس آ جاؤ، بچوں کو کون سنبھالے گا، میں کس کے سہارے جیوں گی؟ ڈاکٹرز نے خاموشی سے کہا، ان کی میت دیکھنا چاہیں گی؟ عائزہ نڈھال سی سر ہلاتے ہوئے آگے بڑھی۔ جیسے ہی سفید چادر میں لپٹے سائم کا چہرہ دیکھا، اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا، سائم، تم نے کہا تھا کبھی مجھے رلاؤ گے نہیں، تم نے جھوٹ بولا تھا۔ اور وہ ہوش کھو بیٹھی۔ ماں نے اسے تھامنے کی کوشش کی، مگر خود بھی آنسوؤں میں ڈوب گئی۔ پورا ہسپتال اس لمحے میں ان کے بینوں سے گونج رہا تھا، اور سب کچھ ٹوٹ کر بکھر گیا۔ عائزہ ایک ہی لباس میں 3 دن سے بستر کے کونے میں بیٹھی تھی۔ نہ آنکھوں میں نیند تھی، نہ ہونٹوں پر آواز، بس خالی خالی نظروں سے دروازے کی طرف تکے جا رہی تھی، جیسے سائم ابھی اسی لمحے اندر داخل ہو جائے گا۔ پھر وہ خود ہی ہنس پڑی، خود ہی رو پڑتی۔
بچے سامنے آ کر ماں کو ہلا کر کہتے، مما بابا کہاں چلے گئے، وہ کب آئیں گے؟ مگر عائزہ کا چہرہ ویسے ہی پتھر کا، زبان بند، نظر بے جان، صرف سانس چل رہی تھی، اور سانسوں کے ساتھ سائم کی یادیں، اس کی آواز، اس کی خوشبو، اس کے لمس کی تشنگی۔ چھوٹے بیٹے نے کانپتی آواز میں کہا، ماما بابا نہیں آئیں گے کیا وہ ہمیں بھول گئے؟ اور عائزہ کا دل جیسے چیر گیا۔ وہ پہلی بار چیخی، نہیں، وہ مجھے نہیں چھوڑ سکتے، وہ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ وہ چیخ کر دیواروں سے سر مارنے لگی۔ ماں نے آگے بڑھ کر اسے گلے سے لگا لیا، بیٹا خود پر رحم کر، تیرے بچے تجھے کیسی حالت میں دیکھ رہے ہیں، وہ تجھ سے سوال کرتے ہیں، تو جواب تک نہیں دیتی۔ عائزہ ہچکیوں میں کہنے لگی، امی سائم گیا ہے، میں کیسے جیوں، میں کیوں بچ گئی، میں مر کیوں نہیں گئی اس کے ساتھ۔ ماں رو پڑی، خدا کے لیے بچوں کو دیکھ، یہ تیرا ہی عکس ہے، سائم کا وجود ان کے اندر ہے۔ مگر عائزہ نے ماں کے کاندھے سے سر اٹھا کر بچوں کی طرف دیکھا، جو خاموشی سے کمرے کے دروازے کے پاس کھڑے تھے، آنکھوں میں آنسو اور ہاتھ میں بابا کی پرانی تصویر، جسے سینے سے لگا کر دونوں بلک بلک کر رو رہے تھے۔ عائزہ چیخ اٹھی، یہ میرے بچے نہیں، یہ سائم کے بچے ہیں جو ان سے بچھڑ گئے، میں ان ٹکڑوں کو کیسے جوڑوں؟ ماں دیوار سے لگ کر بیٹھ گئی۔ میرے گھر میں خوشیاں دفن ہو گئی، میرے بیٹے کی ہنسی اب اس صحن میں کبھی نہیں گونجے گی۔ میری عائزہ بکھر گئی، میرے پوتے باپ کے سائے سے محروم ہو گئے۔ پورے گھر پر جیسے موت طاری تھی، ہر دیوار سنسان، ہر کمرہ ویران، ہر سانس بوجھ، ہر لمحہ ادھورا۔ اور وہی گھر جو کبھی قہقہوں سے گونجتا تھا، اب سسکیوں کا ٹھکانہ بن چکا تھا۔ کہیں ماں کی دعا میں ڈوبی آنکھیں تھیں، کہیں بچوں کے بلکتے سوال، اور کہیں عائزہ کی ساکت خاموش جو سائم کے ساتھ دفن ہو چکی تھی۔ 4 ماہ بعد عائزہ سائم کا کچھ سامان لے کر اسٹور روم کا دروازہ کھولے کھڑی تھی۔ دھول کی بو اور پرانی لکڑی کی نمی ملی خوشبو سے بے چین کر رہی تھی۔ دل تو نہیں چاہ رہا تھا، مگر گھر کا کونا کونا بوجھ سا لگنے لگا تھا۔ بس خود کو مصروف رکھنے کے لیے اس نے اسٹور کھولا، ایک ایک کر کے پرانی الماریوں کے خستہ دراز کھینچے، پرانی کتابیں، بچوں کے کھلونے، سائم کے جوتے، ہر چیز ہاتھ میں آتے ہی دل کو چیرتی چلی گئی۔ دفعتاً ایک کارڈ بورڈ کا ڈبہ گرا اور اس میں سے پیلے رنگ کا ایک لفافہ فرش پر گرا۔ عائزہ نے جھک کر لفافہ اٹھایا، اس پر عاصم کی لکھائی صاف پہچانی جا سکتی تھی۔ اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ یہ کیا ہے؟ اس نے ہلکی آواز میں خود سے کہا اور لرزتے ہاتھوں سے لفافہ کھولا۔ اندر طے شدہ خط پڑا تھا۔ پہلا لفظ پڑھا، عائزہ، تو جیسے اس کا دم گھٹ گیا۔ خط میں لکھا تھا، عائزہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اگر تم میری محبت کو قبول کر لو تو میں بہت جلد تمہیں اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہوں گا۔ مجھے تمہارے جواب کا شدت سے انتظار رہے گا۔ عائزہ کی آنکھوں کے سامنے سب کچھ دھندلا گیا۔ خط ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر گر پڑا۔ اسے یاد آیا یونیورسٹی کا وہ دن جب اس کا پاؤں فٹ پاتھ سے مڑ گیا تھا اور عاصم نے سب کے سامنے جھک کر اس کا پاؤں تھاما تھا۔ پلیز عائزہ مت ہلو، میں دیکھ رہا ہوں۔ سوجن کتنی بڑھ گئی ہے، عائزہ نے غصے میں کہا، لوگ کیا کہیں گے، چھوڑو میرا پاؤں۔ مگر عاصم کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا تھا۔ لوگ جو بھی سوچیں، پہلے یہ سوجن کم ہونی چاہیے۔ اور اسی وقت اس نے کیفے سے برف منگوا کر اس کے پاؤں پر ٹکور کی تھی، اور آج وہ الفاظ اس کے دل پر چٹان کی طرح گر رہے تھے۔ عاصم کا درد، اس کی دبی دبی تڑپ، اس کے خاموش جذبے۔ عائزہ کی آنکھیں بار بار نم ہوتی گئیں، ہونٹوں سے سرگوشی نکلی، یا اللہ، میں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں، اور وہ سب کچھ چھپا کر مجھ پر احسان کرتا رہا۔ آنکھیں بند کی تو فلیش بیک میں پھر عاصم نظر آیا، جس کے چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی تھی، جو ہر مشکل میں سائم کو آگے کر دیتا تھا، مگر عائزہ کے لیے ہر لمحہ ڈھال بن کر کھڑا ہوتا تھا۔ سائم کے ساتھ ہنستی کھیلتی عائزہ کو عاصم کی نظریں ہمیشہ عجیب سی گہرائی سے دیکھا کرتی، جنہیں اس نے کبھی غور سے نہیں دیکھا تھا۔ وہ آج ایک ایک بات یاد کر کے لرز رہی تھی۔ دل سے بس ایک ہی جملہ نکل رہا تھا، عاصم تم نے کبھی کہا کیوں نہیں؟ عائزہ کمرے میں بند بیٹھی تھی، عاصم کا خط اس کے سامنے کھلا پڑا تھا۔ اس کی انگلیاں بار بار کاغذ کے کناروں کو چھو رہی تھیں۔
جو برسوں اس کی نظروں سے اوجھل رہا۔ دل عجیب سی کیفیت میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ خود سے بولی، کیا یہ سب سچ تھا؟ عاصم، تم واقعی مجھ سے؟ اور آنکھیں پھر بھیگ گئیں۔ کمرے کی دیواریں جیسے اس پر سمٹنے لگیں۔ باہر ماں کی کھانسی کی آواز آئی تو وہ چونک کر اٹھی۔ جلدی سے خط واپس ڈبے میں رکھا اور دوپٹے کا پلو آنکھوں پر پھیر کر ماں کے کمرے کی طرف بھاگی۔ ماں بستر پر نیم دراز تھی، سانسیں اکھڑی ہوئی اور چہرے پر درد کی پرچھائیاں۔ عائزہ نے ہاتھ تھاما۔ امی، پانی لاؤں؟ ماں نے مدھم سی آواز میں کہا۔ عائزہ، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس عاصم کو دیکھنا ہے۔ میرا دل کہتا ہے وہ بہت اکیلا ہے، اسے واپس بلا لو۔ میرا دل کہہ رہا ہے میں زیادہ دن کی مہمان نہیں۔ عائزہ کی آنکھوں میں نمی پھر سے اتر آئی۔ امی، آپ ایسی باتیں کیوں کرتی ہیں؟ عاصم آئے گا، میں اسے ڈھونڈوں گی، پلیز آپ فکر نہ کریں۔ ماں نے آنکھیں بند کی، جیسے اندر بہت کچھ روک کر رکھا ہو، اور پھر آہستہ سے کہا، مجھے مرنے سے پہلے بس اپنے دونوں بیٹوں کو دیکھنا ہے۔ سائم تو چلا گیا، عاصم کو نہیں کھونا چاہتی۔ عائزہ نے تڑپ کر ماں کا ہاتھ چوما۔ امی، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں عاصم کو واپس لاؤں گی۔ اور اس نے بہت کوششوں کے بعد آخر اس کا پتہ لگا ہی لیا۔ ماں کی خبر سنتے ہی عاصم کئی سال بعد واپس آیا تو پورے گھر میں جیسے ایک سناٹا چھا گیا۔ اس کے قدم دہلیز پر ہی تھم گئے جب اس نے اندر سے ماں کی کھانسی کی آواز سنی۔ دل پر ہاتھ رکھ کر گہری سانس لی۔ اندر آیا تو سب کی نظریں اس پر جم گئیں۔ عائزہ بھی دروازے کے پاس کھڑی تھی، مگر عاصم کی آنکھیں اس سے بجتی رہیں۔ وہ سیدھا ماں کے بستر کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ ماں کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا۔ امی، میں آ گیا ہوں۔ ماں کی آنکھوں میں آنسو تیر گئے۔ اس کے کانپتے ہونٹ بولے، بیٹا تو کہاں چلا گیا تھا؟ میرا دل کٹتا رہا۔ عاصم نے آہستہ سے کہا، امی اب میں آ گیا ہوں نا، آپ جلدی سے ٹھیک ہو جائیں۔ عائزہ پیچھے ہٹ کر دروازے کے کونے سے ٹیک لگا کر سب دیکھ رہی تھی۔ عاصم کی نظریں اس کی طرف نہیں اٹھیں۔ دن گزرتے گئے۔ عاصم صرف ماں کے کمرے تک محدود رہا، دواؤں کے وقت، کھانے کے وقت ماں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے میں۔ اور جب بھی عائزہ کمرے میں آتی عاصم فوراً نظریں جھکا لیتا۔ عائزہ اسے کچھ کہنا چاہتی تھی مگر ہمت نہ ہوتی۔ بچے آہستہ آہستہ عاصم کے قریب ہونے لگے۔ ایک روز چھوٹا بیٹا دوڑتا ہوا عاصم کے پاس آیا اور اس کے گھٹنے سے لپٹ کر بولا، بابا مجھے آپ کے ساتھ بیٹھنا ہے۔ عاصم جیسے ساکت رہ گیا۔ عائزہ کمرے کے دروازے پر کھڑی تھی۔ عاصم نے بیٹے کے بالوں پر ہاتھ پھیرا مگر لب بھینچ لیے۔ بچہ پھر ضد کرنے لگا، بابا آپ ہمیں کہانی سنائیں نا، جیسے بابا سائم سناتے تھے۔ عاصم کی آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ اس نے بچے کو سینے سے لگا لیا مگر نظر عائزہ سے پھر بھی نہیں ملائی۔ عائزہ آہستہ سے بولی، یہ اب آپ کے بغیر نہیں رہتے۔ عاصم نے رخ موڑ لیا، میں صرف امی کے لیے آیا ہوں۔ مگر اگلے ہی لمحے ماں کی کھانسی کی تیز آواز گونجی۔ عاصم اور عائزہ دونوں جیسے چونک کر اس کی طرف لپکے۔ ماں نے کمزور ہاتھ سے عاصم کی کلائی پکڑی، پھر عائزہ کو اشارہ کیا، بیٹی ذرا قریب آ۔ عائزہ دھیرے سے پلنگ کے کنارے آ بیٹھی۔ ماں کی سانس پھول رہی تھی مگر آنکھیں عجیب فیصلہ کن تھیں۔ اس نے کانپتی آواز میں کہا، میرے سائم کے بچے یتیم نہیں رہنے چاہیے۔ عائزہ، عاصم تم دونوں نکاح کر لو۔ عاصم کا ہاتھ ماں کی گرفت میں ہی سختی سے جم گیا۔ اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ امی یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں اپنا خالی دل لے کر قبر میں کیسے جا سکتی؟ میرے پوتے کس کے سہارے جئیں گے؟ عائزہ کا گلا رند گیا۔ وہ بس اماں جی کہہ کر رہ گئی۔ ماں نے سخت لہجے میں کہا، میں حکم دے رہی ہوں، میرے سائم کے بچوں کو باپ کا سایہ ملنا چاہیے، اور عاصم تو ہی ان کا اصل باپ بن سکتا ہے، تو ہی ان کے سر پر ہاتھ رکھے گا۔ عاصم نے اپنی کلائی چھڑانے کی کوشش کی۔ امی میں عائزہ کو اس طرح نہیں دیکھ سکتا، یہ سائم کی امانت تھی۔ ماں کی آنکھوں سے بے آواز آنسو بہنے لگے۔ بیٹا کچھ رشتے رب دوبارہ جوڑتا ہے، میری آخری سانسوں کی لاج رکھ لو۔ عائزہ چپ تھی۔ اس کی نظریں عاصم کے چہرے پر تھیں، جیسے جواب اس کی آنکھوں سے پڑھنے کی کوشش کر رہی ہو، مگر عاصم آنکھیں چرا رہا تھا۔ ماں نے کمبل سے ہاتھ نکال کر دونوں کے ہاتھ پکڑ لیے۔ میرے سامنے وعدہ کرو ورنہ میرا دل سکون سے نہیں جائے گا۔ عاصم کا سینہ اوپر نیچے ہونے لگا۔ اس نے بمشکل خود کو سنبھالا۔ امی آپ میری جان مانگ لے،
पर ये ना कहें। माँ की आवाज़ भर आई। मैं तेरी जान ही मांग रही हूँ बेटा, अपने भाई के बच्चों के लिए। आसिम की आंखें नम थीं। आयशा की आंखों में भी नमी तैरने लगी। कमरे में एक लम्हे के सांसें थम गईं। फिर माँ ने आहिस्ता आहिस्ता दोनों के हाथ छोड़ दिए, जैसे बरसों का बोझ उनकी हथेलियों पर रख दिया हो। आसिम ने गहरी सांस ली, पलंग से उठा और तेजी से कमरे से निकल गया। आयशा उसे जाते देखती रह गई। रात भर आसिम अपने कमरे में बेचैनी से टहलता रहा। आईने में खुद को देखकर आहिस्ता बोलता, क्या मैं अपने भाई की जगह ले सकता हूँ? क्या आयशा मुझे कभी दिल से अपना सकती है? या मैं हमेशा साइम के साए तले रहूँगा? वो बार बार कुर्सी पर बैठता, फिर उठ जाता, आंखें बंद करता तो माँ की आंखों में इल्तिजा नजर आती। खोलता तो आयशा की खाली नज़रें दिखाई देती। वो दीवार से टेक लगाकर आहिस्ता बोला, खुदा अब तू ही कोई फैसला कर दे। अगली सुबह अभी अंधेर पूरी तरह छटा नहीं था कि कमरे से अम्मा की आखिरी कर्राह सुनाई दी। आयशा जो रात भर उनके पास बैठी जागती रही थी, झपट कर करीब पहुंची। अम्मा की आंखें नीम वा थीं। आयशा ने लरसती आवाज में पुकारा, अम्मा, अम्मा, आंखें खोलो ना। मगर माँ की सांसें हमेशा के लिए थम चुकी थीं। आयशा ने कपकपाते हाथों से अम्मा के चेहरे पर चादर खींची। दरवाजे से टेक लगाए आसिम जैसे पत्थर का बुत बना सब देखता रहा। फिर अचानक उसके होंठों से निकला, ये सब मेरी वजह से हुआ है, मैंने सब बर्बाद कर दिया। आयशा ने उसे रोकने की कोशिश की, आसिम खुद को इल्ज़ाम मत दो, मगर वो पीछे हट गया। सब कुछ खत्म हो गया आयशा, सब कुछ। घर के अंदर शोर मच गया, रिश्तेदार इकट्ठे होने लगे। कोई अम्मा की पेशानी को चूम रहा था, कोई कुरान की तिलावत शुरू कर रहा था। आसिम सीधा अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। अंदर जाकर दरवाज़ा जोर से बंद कर लिया। बाहर आयशा सब संभालती रही। बच्चों की चीखों पुकार घर के कोनों में गूंजती रही। आसिम की दुनिया बिखरी पड़ी थी। वो दीवार के साथ टेक लगाकर फर्श पर बैठ गया, दोनों हाथों में सर छुपा लिया। उसके होंठों से मध्यम आवाज़ निकली, काश अम्मा तो ये ख्वाहिश न करती, काश मैं आयशा को दिल से निकाल पाता। साइम का चेहरा मेरे सामने से हटता ही नहीं। दरवाजे पर दस्तक हुई। आयशा की रिंधी आवाज़ आई, आसिम बाहर सब तुम्हें बुला रहे हैं, अम्मा को आखिरी बार देख लो। आसिम ने सर उठाया, आंखों में आंसू थे, मगर लहजा पत्थर का था। मैं अब किसी को मुंह नहीं दिखा सकता आयशा, अम्मा मेरे सबब मरी, मैं ही कसूरवार हूँ। आयशा ने हाथ जोड़ दिया, ऐसा मत कहो आसिम, अम्मा तुमसे कितनी मोहब्बत करती थी, निकलो प्लीज़। आसिम धीरे से बोला, बस मुझे कुछ वक्त दो। और फिर सन्नाटा छा गया। बाहर जनाजे की तैयारियां हो रही थी, लोग रोते जाते, अम्मा को याद करते जाते, मगर कमरे के अंदर आसिम अपने दिल का जनाजा उठाए बस एक ही जुमला दोहराता रहा, सब कुछ खत्म हो गया। तदफीन के बाद भी उसने खुद को सिर्फ अपने कमरे तक ही महदूद कर दिया। वो फर्श पर बैठा, दीवार से टेक लगाए, चुपचाप आंसू बहा रहा था। जब दरवाज़ा आहिस्ता से चिरचिराता हुआ खुला और आयशा दबे कदमों अंदर दाखिल हुई, आसिम ने नज़रें उठाए बगैर आहिस्ता से कहा, मुझे अकेला छोड़ दो आयशा। आयशा के कदम जैसे फर्श में गड़ गए। उसकी आवाज़ भीग गई, आसिम बस एक सवाल करने आई हूँ, क्या आप मेरे बच्चों के लिए साया बनेंगे? आसिम ने चौंक कर सर उठाया। उसकी आंखें सुर्ख थीं जैसे सारी रात जागा हो। उसने दाएं हाथ की हथेली से माथे पर आया पसीना पोंछा। क्या कह रही हो आयशा? आयशा ने बेबसी से नज़रें चुराईं। आप जानते हैं बच्चे दिन रात आपको बाबा कहकर पुकारते हैं, आप उनकी आदत बन गए, क्या आप उनका साया नहीं बन सकते? आसिम की सांस फूलने लगी। वो एकदम खड़ा हुआ। उसने लरसती आवाज़ में कहा, नहीं आयशा, ये सब मत कहो, मैं साइम की जगह कभी नहीं ले सकता। आयशा ने उसका बाजू पकड़ने की कोशिश की, मगर वो पीछे हट गया। क्या साइम की सारी यादें तुम यूं मिटा दोगी? क्या मेरे और साइम के चेहरे के बीच तुम अब भी फ़र्क नहीं कर पाओगी? आयशा ने आंखें बंद कर लीं। फ़र्क जानती हूँ आसिम, मगर आपका खालीपन भी देख रही हूँ, बच्चों का खला भी महसूस कर रही हूँ। क्या आप नहीं जानते, इनको आपकी ज़रूरत है। आसिम के गाल पर एक आंसू लुढ़क आया। मैं ज़रूरत बन ही नहीं सकता आयशा, मैं हमेशा साइम का साया रहूँगा, उसकी जगह नहीं ले सकता। उसकी खुशबू, उसकी हंसी, उसकी बातें
तुम्हारे साथ जुड़ी हैं और मैं ये सब चोरी नहीं कर सकता। आयजा ने आंखों में आए आंसू पहुंचे। और तो फिर सारी जिंदगी यूं अधूरी रहो, बच्चों को बाप का साया ना दूं। आसिम का लहजा भारी हो गया। तुम्हारे बच्चे मेरे अपने हैं, इनके लिए मैं सब कुछ करूंगा, मगर निकाह नहीं। आयजा, निकाह का रिश्ता साइम और तुम्हारे दरमियान था, मैं उसमें नहीं आ सकता। मैं साइम की याद के मलबे पर अपनी मोहब्बत की इमारत नहीं खड़ी कर सकता। आयजा खामोशी से पीछे हटी, उसकी नज़रें खाली थीं। वो मुड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ी तो आसिम की आंखों में अजीब सी नमी और खालीपन इकट्ठा हो गया। दरवाजे पर आयजा ने आखिरी बार पलटकर देखा और दरवाज़ा बंद हो गया। आसिम देर तक दरवाजे को खाली आंखों से देखता रहा, फिर आहिस्ता से ज़मीन पर बैठ गया। दोनों हाथों से सर थाम लिया और सरगोशी की। साइम भाई, मैं तेरी जगह कभी नहीं ले सकता। कमरे में सिर्फ आसिम की रुकी रुकी सांसों की आवाज़ बाकी रह गई। आयजा सूटकेस खोले कपड़े तय करके रख रही थी। उसकी उंगलियां कपड़ों पर चलते चलते कभी थम जाती, जैसे किसी याद ने उन्हें जकड़ लिया हो। आसिम दीवार से लगा बस उसे देख रहा था, फिर धीमी आवाज़ में पूछा, ये सब क्या है आयजा? आयजा की पलकें लरजी मगर नज़रें झुकाए पैकिंग जारी रखी। अब यहाँ रहने का हक ख़त्म हो गया है आसिम, तुम्हारे इनकार के बाद। आसिम की आवाज़ में कड़वाहट उतर आई। तो तुम यूं सब छोड़कर चली जाओगी? आयजा ने अचानक सर उठाया, आंखें लाल थीं। तुमने खुद कहा ना कि तुम साइम की जगह नहीं ले सकते, तो मैं किस रिश्ते से यहाँ रहूं? आसिम कुछ बोलने लगा था कि दरवाजे के करीब तो नन्ही आवाज़ें रोहांसी हो गईं। बाबा, हमें रोक लेना। दोनों नन्हे बच्चे हाथों में आसिम का हाथ पकड़े रो रहे थे। आसिम ने घबरा कर झुककर बच्चों को सीने से लगा लिया। क्या कर रहे हो तुम दोनों? रो क्यों रहे हो? बड़ा बेटा रोते हुए बोला, मामा कह रही हैं हमें यहाँ से ले जाएंगी। बाबा, हमें आपके पास ही रहना है, प्लीज़ बाबा। आसिम के हाथ बच्चों के बालों में उलझ गए। उनके आंसू पोंछता रहा, नहीं बेटा, कोई कहीं नहीं जाएगा। आयजा ने बेबसी से देखा, आसिम, इन मासूमों को गलत ख्वाब मत दिखाओ। आसिम ने तेज लहजे में कहा, तुम्हें मालूम है ये किसके बच्चे हैं? ये साइम की निशानी है, और तुम चाहती हो मैं इनसे जुदा हो जाऊं? आयजा की आंखें नम हो गई। मैं चाहती हूँ कि सब सुकून से जी सकें आसिम, मगर तुमने ही तो सब रास्ते बंद कर दिए। आसिम ने बच्चों की तरफ देखा, फिर आयजा के हाथ से सूटकेस छीन कर एक तरफ फेंक दिया। कपड़े बिखर कर फर्श पर गिर गए। तुम कहीं नहीं जाओगी। मैंने अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ली, पर ये बच्चे मुझसे नहीं छीन सकती तुम। मैं इनका साया हूँ, मैं इनका बाबा हूँ। आयजा की आवाज़ कांप गई। और तुम्हारा दिल, तुम्हारी अजियत? आसिम ने गहरी सांस ली। बच्चों के सरों पर हाथ फेरते हुए बोला, अजियत रहेगी। साइम का खला कभी पुर नहीं हो सकता, मगर मैं इन बच्चों को यतीम नहीं होने दूंगा। मैं तुम्हें भी तन्हा नहीं रहने दूंगा, क्योंकि चाहे मेरा दिल जो भी कहे, हकीकत यह है कि ये बच्चे साइम की निशानी है और मैं इनसे जुदा नहीं हो सकता। आयजा का हाथ बेअख्तियार आसिम की तरफ बढ़ा। तो क्या ये सब कुछ पीछे छोड़कर हम नए सिरे से? आसिम ने उसका हाथ थाम लिया। आंखों में नमी के बावजूद लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। नए सिरे से नहीं आयजा, साइम की याद के साथ। मगर इकट्ठे। और दोनों बच्चों ने जैसे सुकून का सांस लिया। आसिम ने उन्हें सीने से लगा लिया और कमरे में बरसों बाद एक अजब सा सुकून उतर आया, जैसे सारे बिखरे लम्हे एक बार फिर जुड़ने लगे थे। और इसी लम्हे से आसिम और आयजा की नई कहानी ने जन्म लिया। निकाह सादगी से हुआ। मौलवी साहब ने दुआ ख़त्म की तो आयजा ने लरसती आवाज़ में कहा, आसिम, क्या वाकई तुम मुतमईन हो इस रिश्ते से? आसिम की आंखें आयजा की आंखों में गहराई से उतर गईं। मैं मुतमईन नहीं हूँ आयजा, मैं पुरसुकून हूँ, क्योंकि अब तुम और बच्चे मेरा फ़र्ज़ ही नहीं, मेरी मोहब्बत भी हो चुके हो। आयजा के होंठों पर धीमा सा तबस्सुम आ गया। आसिम ने उसकी बात काट दी। साइम की याद कभी ख़त्म नहीं होगी आयजा, ना तुम्हारे दिल से और ना मेरे। मगर जो साइम चाहता था वो हम कर रहे हैं। तुम तन्हा ना रहो, बच्चे यतीम ना रहें। आयजा की आंखें नम हो गईं। कभी सोचा ना था कि हमारी ज़िंदगी यूं बदल जाएगी। आसिम ने उंगली से उसके आंसू साफ किए। ये बदलना ही ज़िंदगी है। आयजा ने नरम लहजे में कहा, अब तो लगता है शायद साइम ने हमें जोड़ने का वसीला बनाया। आसिम ने बच्चों को करीब बुलाया। दोनों बच्चे भागकर उनके दरमियान आकर खड़े हो गए। छोटे बेटे ने खुशी से चीख कर कहा, अब हम सब इकट्ठे रहेंगे ना बाबा? आसिम ने कहका लगाया, हाँ मेरे बेटे, अब हम सब हमेशा इकट्ठे रहेंगे।
پھر بچوں کو دونوں بازوؤں میں بھینچ لیا۔ عائزہ نے شرما کر عاصم کی طرف دیکھا۔ عاصم نے سنجیدگی سے کہا، تم اب میری بیوی ہو۔ عائزہ نے نم آنکھوں کے ساتھ اس کی طرف بڑھ کر ماتھا اس کے سینے سے لگا دیا۔ پتہ ہے عاصم، آج تمہارے سینے پر سر رکھ کر دل میں پہلی بار سکون اترا ہے، جیسے سب کچھ اپنی جگہ پر آ گیا ہو۔ عاصم کے ہاتھ اس کی کمر کے گرد بندھ گئے۔ اور تم میرے دل میں آج اسی طرح ہو جیسے سائم کی یادیں، لازوال۔ عائزہ نے سسکی دبا کر سر ہلایا۔ ہم دونوں مل کر اس گھر کو پھر سے ہنسنے کی جگہ بنا دیں گے، وعدہ۔ عاصم نے اس کے لبوں پر انگلی رکھ دی۔ وعدہ، پر آج کے بعد آنکھوں میں آنسو نہیں، اب بس محبت ہوگی۔ اور پھر عاصم نے عائزہ کو اپنی باہوں میں سمیٹ لیا۔ دونوں کے بیچ لمحہ لمحہ وہ گہری محبت اتر رہی تھی، جس کی بنیاد میں صرف فرض نہیں بلکہ اب دل کی سچی لگن بھی شامل تھی۔ اور جیسے ہی کمرے کی کھڑکی سے ہلکی سی روشنی اندر آئی، وہ لمحہ ان کے لیے ایک نئی صبح کی نوید بن گیا، جس میں سائم کی یادیں ان کے درمیان ایک خوبصورت پل کی طرح قائم رہنے والی تھیں۔